ख़तरनाक सायरन तो आपने सुन लिए होंगे और आप जानते हैं कि ख़तरनाक सायरन किस लिए बजाए जाते हैं। ये कभी फ्लैग मार्च के लिए बजाए जाते हैं, अमन शांति बनाए रखने के लिए बनाए जाते हैं। आज के चूँकि त्योहारों का सीज़न चल रहा है, यहाँ पर कांवर का महीना है प्लस मुहर्रम है। मुहर्रम के जो मालूम है आपको कि मुहर्रम को जुलूस निकाले जाते हैं, मुहर्रम के अलम लेके लोग चलते हैं। इन्हीं सब बातों को लेकर कभी कभी कुछ टेंशन्स हो जाती हैं, कुछ गलतफहमियाँ हो जाती हैं। उन्हीं सबको रोकने के लिए पुलिस प्रशासन सतर्क है और इस प्रकार का उन्होंने फ्लैग मार्च किया है ताकि किसी प्रकार की कोई ऐसी अप्रिय घटना ना हो जिससे कि शासन प्रशासन की बदनामी हो और इंसानियत शर्मसार हो। आज जनपद रामपुर के सभी 16 थानों में स्थानीय पुलिस ने फ्लैग मार्च किया, जिसमें PRV सम्मिलित थी, थाने की गाड़ियाँ थी, सभी फैंटम मोबाइल थे और कुछ वाहन जो है और एक्स्ट्रा इकट्ठा किए गए थे। और जहाँ पर संवेदनशीलता थी वहाँ पर पुलिस गई, लोगों को समझाया गया और ताजियों के बारे में इन्हें बताया गया कि इतना ऊँचा ताजिया ना बनाए ताकि रास्ते में किसी तार वगैरह से टकरा जाए। उनकी सुरक्षा को लेकर और लोगों में सुरक्षा भाव व्यक्त करने के लिए ये व्यापक प्रोग्राम था, जिसमें 3 बजे से लेकर 6 बजे तक समस्त जनपद में फ्लैग मार्च अलग अलग थानों पर किया गया। क्षेत्राधिकारीगण और अन्य अधिकारीगण भी इस फ्लैग मार्च में साथ हैं। जो सबसे महत्वपूर्ण खबर है वो अब इसके बाद में आने वाली है, इसको बिना स्किप किए ज़रूर देखिए। दोस्तों, ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आज यौम आशूरा यानी मुहर्रम की 10 तारीख़ है। इस तारीख़ का महत्व करबला की घटनाओं को लेकर है, जिसे क़यामत तक भुलाया नहीं जाएगा। ये घटना इस्लामी हिस्ट्री का ऐसा अध्याय है कि दुनिया में सच, सच्चाई और सच्चे लोग हमेशा ज़िंदा रहें और लोग उनका साथ देते रहें और उन झूठे मक्कारों को, जालिमों को, जो इंसानियत के दुश्मन हैं, उनको कहीं भी किसी जगह कोई ना तो स्थान मिले और ना ही उनको कभी कोई समर्थन मिले। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने यजीद से इसलिए बगावत की थी कि वह अल्लाह और ईश्वर के बताए हुए रास्ते से भटक गया था। करबला की घटना इसी थीम पर आधारित है कि उस समय के शासक यजीद ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपने साथ मिलाने के लिए उन्हें तरह तरह के लालच, प्रलोभन, सब कुछ देने को तैयार था। वो चाहता था कि कहीं की वो गवर्नरी ले लें, किसी जगह के जैसे आज मुख्यमंत्री होता, इस प्रकार की पावर के साथ में आ जाएं। लेकिन चूंकि वो उस रास्ते पर था जो अल्लाह का बताया हुआ रास्ता नहीं था, ईश्वर का बताया हुआ रास्ता नहीं था, इसलिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उसकी सारी आफत को ठुकरा दी। लेकिन ये सब बातें फिर कभी किसी अगली वीडियो में होंगी। आज जो मैं आपको जानकारी देने के लिए जा रहा हूँ वो शायद कुछ लोगों को तो हो, लेकिन बहुत ज़्यादा लोगों को शायद वो जानकारी ना हो। लोग करबला के वाक़े तक आकर रुक जाते हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत हुई वहाँ पर और किस तरह से पानी की एक एक बूंद को तरसा के उनको शहीद किया गया। लेकिन उसके बाद बहुत कम लोग आगे बढ़ते हैं कि उसके बाद में क्या हुआ, यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया तो जिन लोगों ने उन्हें शहीद किया गया उनके कातिलों के साथ में क्या हुआ, उनको कोई सज़ा मिली या उनको कोई पनिशमेंट मिला या उनको इनाम और इकराम से नवाजा गया, उनकी किस तरह से मौत हुई, इसके बारे में लोग शायद बहुत कम जानते हैं। अगर जो नहीं जानते हैं उन्हीं के लिए ये वीडियो मैंने बनाई है। अब आप मेरे साथ में इसमें बन जाइए यहाँ से, जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के उन कातिलों का क्या हुआ। अल्लाह ताला अन्हु का खून देखिए किस तरह से रंग ला रहा है। जब यजीद मर गया 3 साल 8 महीने गुजर गए और कुछ अरसा गुजरने लगा। वही कूफा का मुख्तार सक़फ़ी, जिसके यहाँ हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उतरे थे, मुख्तार सक़फ़ी आवाम में एक आवाज़ उठाता है। वो लोगों से कहता है कि मैं चाहता हूँ कि खून हुसैन का बदला लिया जाए, क्या तुम लोग मेरा साथ दोगे? तो पूरी आवाम इमाम हुसैन की तरफ थी और सारे लोग उठ पड़े और कहा कि हम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के खून का बदला लेने के लिए तैयार हैं। हम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बदला लेने के लिए अपनी तलवार उठा रहे हैं। और सारे लोग मुख्तार सक़फ़ी के झंडे तले आ गए। फिर मुख्तार सक़फ़ी ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के भाई हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम का एक फ़र्ज़ी ख़त लिखा था और लोगों से ये कह दिया था कि मुझको इमाम हुसैन के भाई मोहम्मद बिन हनफिया ने ख़त लिख दिया है कि कातिलाने इमाम हुसैन का बदला लिया जाए। हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया को जब ये इत्तला मिलती है तो हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया कहते हैं कि मैंने वो ख़त नहीं लिखा है। अगर वो नवासा रसूल के कत्ल का बदला लेना चाहता है तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है।
مختار سقفی کو اب اور طاقت مل گئی۔ مختار سقفی نے کہا، ٹھیک ہے، اب ہم امام حسین کے قاتلوں سے بدلہ لے کر رہیں گے۔ اس نے تمام لوگوں کو اپنے جھنڈے تلے جمع کر لیا، اور جمع کرنے کے بعد مختار سقفی نے کہا کہ سب سے پہلے امام حسین کے قاتلوں کو گرفتار کیا جائے۔ مختار سقفی کے پاس سب سے پہلے گرفتار کر کے شمر لایا جاتا ہے۔ جب شمر گرفتار کر کے لایا گیا تو مختار سقفی کہتا ہے، بتا شمر، تیرا کیا حال کیا جائے؟ اور کہا، تو ہی تو ہے جس نے امام حسین کو قتل کرنے کے لیے طرح طرح کی سازشیں رچی تھیں۔ اتنا سنتے ہی شمر کانپنے لگا، اور شمر کہتا ہے، اے مختار سقفی، مجھے چھوڑ دو، میں بھی تو اسی جماعت میں تھا جس جماعت میں تم تھے۔ مختار سقفی نے کہا، لیکن میں نے حسین کے خلاف تلوار نہیں اٹھائی تھی، اور میں امام حسین کے خلاف میدان کربلا میں نہیں گیا تھا۔ ظالم تو حکومت کی لالچ میں امام حسین کے خلاف میدان کربلا میں تلوار چلا رہا تھا، اور سنا گیا ہے امام حسین کے سر کو تن سے تو نے ہی جدا کیا ہے، اس لیے تیری گردن ضرور کاٹی جائے گی۔ شمر یہ سن کر خوف سے کانپنے لگا۔ مختار سقفی نے جلادوں سے کہا، سب سے پہلے اس کی دونوں آنکھیں پھوڑ دو اور زبان کاٹ دو، اس کے جسم کا ایک ایک حصہ کاٹ کر اسے تڑپا تڑپا کر مارو۔ اس طرح سے شمر کو پہلی بار سزا دی گئی، اور اعلان کر دیا گیا کہ قاتلان حسین میں سے ایک کا انجام لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں۔ شمر کے بعد اب عمر بن سعد کو گرفتار کیا گیا۔ عمر بن سعد جب گرفتار کر کے لایا جاتا ہے تو عمر بن سعد سے مختار سقفی پوچھتا ہے، تم کہاں تھے؟ تم نے اس طرح کی حرکت کیوں کی؟ عمر بن سعد کہتا ہے، اب میں نے حکومت میں حصہ لینا چھوڑ دیا ہے، اب میں گوشہ نشین ہو گیا ہوں، اب مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ عمر بن سعد کی یہ بات سنتے ہی مختار سقفی نے للکارا اور کہا، ظالم، تو نے جس دن کربلا کے میدان میں حضرت امام حسین کے اوپر تیر چلایا تھا، تجھے اس دن سوچ لینا چاہیے تھا کہ میں سیاست میں بالکل بھی نہیں جاؤں گا۔ تو نے نواسۂ رسول کو کربلا کے میدان میں تڑپایا تھا، اور وہ تو ہی تو ہے جس نے ایک ایک کو کربلا کے میدان میں پانی کے لیے ترسایا تھا۔ اب سوچ تیرا کیا انجام ہوگا۔ عمر بن سعد یہ سنتے ہی خوف سے کانپنے لگا، اور پھر عمر بن سعد کے لڑکے کو بلایا گیا، اور بلانے کے بعد مختار سقفی نے کہا، عمر بن سعد کے سامنے اس کے بیٹے کو قتل کیا جائے۔ عمر بن سعد نے کہا، میں دیکھ کر برداشت کیسے کروں گا؟ تو مختار سقفی نے کہا، جب امام حسین کے بچے علی اصغر کے تیر لگا تھا تو حسین نے کیسے برداشت کیا ہوگا؟ جب حسین کے سامنے ان کا جوان بیٹا علی اکبر شہید کیا گیا تھا تو حسین نے کیسے برداشت کیا ہوگا؟ جب حسین کے سامنے بھتیجے قاسم کو تڑپا رہے تھے تو حسین نے کیسے برداشت کیا ہوگا؟ مختار سقفی نے کہا، مارو ان ظالموں کو، اور عمر بن سعد کے اوپر تیر چلانا شروع کر دیا گیا، اور اس کے بعد اس کی انگلیاں کاٹی گئیں، آنکھیں نکالی گئی، اس کی زبان کاٹ کر اس کے جسم کا ایک ایک حصہ کاٹ دیا گیا، اور اس کو آگ میں جلا کر خاک کر دیا گیا، اور اس طرح سے قاتلان حسین میں سے دوسرے قاتل کو سزا دی گئی۔ اب تیسرا دشمن گرفتار کر کے لایا جاتا ہے۔ تیسرا دشمن کھولی پکڑا جاتا ہے، جس نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے جسم اقدس سے سر کو جدا کیا تھا۔ یہ وہ مردود ہے جو امام حسین کے سر مبارک کو رومال میں لپیٹ کر نیزے پر لٹکا کر چل رہا تھا۔ خولی کو پکڑنے کے بعد مختار سقفی کے سامنے پیش کیا گیا، اور مختار سقفی نے حکم دیا، اسے اس طرح کی سزا دی جائے کہ اسے دنیا یاد رکھے۔ مختار سقفی نے کہا، اس کے ہاتھ پاؤں کو ایک ایک حصے میں الگ کر دو۔ ہاتھ پاؤں الگ کرنے کے بعد خولی کی زبان کاٹی گئی، پھر اس کی گردن کاٹی گئی۔ اس طرح سے خولی کو سزا دی گئی۔ اب حرملہ ابن کاہل پکڑا جاتا ہے۔ حرملہ ابن کاہل یہ وہی مردود ہے جس نے حضرت علی اصغر کے حلق میں تیر مارا تھا۔ مختار سقفی نے کہا، اس کے دونوں ہاتھوں کو باندھ دو، اس کے پیروں کو بھی باندھ دو، اور اس کے منہ کو اوپر اٹھاؤ، اور اس کی گردن میں اتنے تیر مارو کہ تیروں سے اس کی گردن چھلی ہو جائے، اور تیروں کے ذریعے سے اس کی گردن جدا ہو جائے۔ اس طرح سے حرملہ ابن کاہل کو تڑپا تڑپا کر سزا دی گئی۔
اس کے بعد ابن زیاد کو پکڑ کر لایا جاتا ہے۔ جب ابن زیاد کو پکڑنے کے لیے مختار ثقفی کی فوج جاتی ہے تو ابن زیاد وہاں سے بچ کر بھاگ جاتا ہے، لیکن ابن زیاد زیادہ دن تک چھپ نہیں سکا اور اسے مختار ثقفی کے سامنے گرفتار کر کے پیش کیا جاتا ہے۔ مختار ثقفی نے ابن زیاد سے کہا، اس دن کو یاد کرو جب تم نے اپنے جوانوں کو اور لوگوں کو امام حسین کے سامنے بھیجا تھا۔ تو ابن زیاد نے کہا، مختار تم میرے ساتھ کیا کرو گے؟ مختار ثقفی نے کہا، میں تمہیں قتل کروں گا اور اتنی بے دردی کے ساتھ کروں گا کہ دنیا یاد رکھے گی۔ ابن زیاد کو قتل کیا گیا، اس کے جسم کے ایک ایک حصے کو الگ کیا گیا اور مختار ثقفی کے سامنے اسی کوفہ کے گورنر ہاؤس میں ابن زیاد کا سر اسی جگہ پر رکھا گیا جہاں حضرت امام عالی مقام کا سر مبارک رکھا گیا تھا۔ اتنے میں ایک سانپ ظاہر ہوتا ہے اور اس کے نتھنے میں گھس جاتا ہے اور منہ سے نکلتا ہے، پھر منہ سے گھسا اور نتھنے سے نکلا، پھر ناک میں سے گھس کر منہ سے نکلتا ہے اور 3 مرتبہ یہ معاملہ ہوا، پھر وہ سانپ غائب ہو گیا۔ سانپ کے منہ میں گھسنے اور نکلنے کا مطلب ہے یہ دکھایا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر اتنا سخت عذاب ہوگا کہ اس کے اوپر سانپ مسلط کر دیا جائے گا۔ اس طرح سے ابن زیاد کو بھی سزا دی گئی۔ عبداللہ بن اسید جوہنی، مالک بن نصیر، حمل بن مالک، ان تینوں کے مختار ثقفی نے ہاتھ پیر کاٹ کر زندہ چھوڑ دیا تھا تاکہ یہ تینوں اسی طرح تڑپتے بلکتے مر جائیں۔ پھر اس کے بعد حکیم بن طفیل طائی کو پکڑ کر لایا گیا۔ یہ وہ حکیم بن طفیل طائی خبیث ہے جس نے حضرت عباس علمدار کے کپڑے اتار لیے تھے، پھر اس کو زندہ ہی ننگا کر کے تیروں سے چھلی کر دیا گیا۔ اس کے بعد عمر بن صبیح کو لایا گیا۔ عمر بن صبیح نے شہدائے کربلا میں سے کئی لوگوں کو زخمی کیا تھا، اسے بھی نیزوں سے چھید چھید کر مار دیا گیا۔ اس کے بعد زید ابن رکاد کو پکڑ کر لایا گیا۔ زید ابن رکاد وہ خبیث تھا جس نے حضرت مسلم بن عقیل کی پیشانی پر تیر مارا تھا، اس کو بھی تیروں سے چھلی کیا گیا، مگر جان باقی تھی تو اس کو زندہ ہی جلوایا گیا۔ تاریخ میں آتا ہے کہ 60,000 یزیدی مختار ثقفی کے ہاتھوں مارے گئے، کتنے اندھے اور کوڑھی ہو گئے، کچھ کی آنکھوں میں جلتی ہوئی سلائی پھیری گئی، کچھ کو زندہ جلایا گیا اور کچھ لوگوں کے منہ سور کی طرح ہو گئے۔ کچھ تو ایسے تھے کہ پانی پیتے مگر پیاس نہ بجھتی اور یوں ہی تڑپ تڑپ کر مر جاتے اور کوئی بھی زندہ نہ بچ سکا۔ اور اس طرح سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے قاتلوں کو سزا ملتی ہے۔ صرف 6 سال کے اندر ایسا تختہ پلٹا کہ دنیا سے امام حسین کے قاتلوں کا صفایا ہو گیا۔ دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مراد آباد منڈل آیکت آنجنے کمار جی پہلے رامپور کے ڈی ایم رہے تھے اور انہوں نے ڈی ایم رہتے ہوئے یہاں پر تتکالین منتری اس زمانے کے جو اسامہ سرکار کے منتری رہے ہیں اعظم خان سے ٹکر لی تھی۔ اعظم خان کے مخالف سب ایک ایک کر کے سامنے آئے تھے اور ان کو 100 مقدموں میں ان کو لگا دیا گیا تھا۔ تو پھر یہ ایک چرچا بنی تھی کہ ایک ضلع ادھیکاری نے اس طرح سے رامپور کے جو اتنا ہر دل عزیز نیتا جس کو کہتے تھے کہ اس کو اس طرح سے دھول چٹا دی، تو یہ معاملے بڑے اٹھے تھے۔ لیکن انہوں نے اس کے بعد میں جس طرح سے رامپور والوں کے ساتھ میں ہمدردیاں کی، آنجنے کمار نے جس طرح سے انہوں نے یہاں پہ کام کیے، اس سے لوگوں نے انہیں اتنا سراہا کہ لوگ لگتا یہ ہے کہ اپنے اس ہر دل عزیز نیتا کو بھی بھول گئے۔ انہوں نے جو یہاں کی انڈسٹری، چاقو انڈسٹری ڈوب رہی تھی، اس کو زندہ کیا، چاقو انڈسٹری کو زندہ کیا۔ پیچ ورک بالکل ختم ہونے کے کگار پر تھا، کاریگر در در بھٹک رہے تھے، پیچ ورک کو انہوں نے زندہ کیا، یہاں کے وائلن ادیوگ کو زندہ کیا۔ غرض یہ کہ ٹوٹل جو یہاں رامپور کی جو کلائیں تھیں، ہتھ کرگا کی کلائیں تھیں، ہست کلا کی کلائیں تھیں، جو یہاں کے کھانے پینے کا جو ذائقہ ہے، اس کے فوڈس کے جو کاریگر تھے، ان سب کو پروتساہن دینے کے لیے انہوں نے بہت کوششیں کی اور اس کے لیے ایک بڑا پلیٹ فارم انہوں نے تیار کیا، جس کی وجہ سے جو ادیوگ یہاں کے ختم ہونے کو کگار پر ختم ہو گئے تھے، ان ادیوگوں کو نئی جان ملی۔ آج چاقو بک رہے ہیں مارکیٹ میں، ایک ایک چاقو کی قیمت 1500، 2000، 3000 ایسے ہے۔ ہم لوگوں کے بچپن میں تو ہمیں یاد ہے کہ 50-60 روپے کا چاقو ملا کرتا تھا، لیکن آج وہی چاقو جب معلوم کرتے تو 1500، 2000 روپے کا ہے۔ بہرحال وقت کے ساتھ ساتھ ہر چیز چینج ہوتی ہے، لیکن ان لوگوں کو ایک مارکیٹ ملا، ان کو ایک بیس ملا۔ یہ سب آنجنے کمار جی کی وجہ سے ہوا۔ ابھی پھر نوئیڈا میں جس طرح سے
एक ट्रेड फेयर होते हैं, जिस तरह से प्रगति मैदान में ट्रेड फेयर होते हैं, पूरे नेशनल इंटरनेशनल वहाँ पे तमाम जो दुकानें आती हैं, व्यापारी आते हैं, वहाँ पे लोग आते हैं, उसी तरह से अब नोएडा में एक ट्रेड फेयर होने के लिए जा रहा है सितंबर में, जिसकी शुरुआत होगी। लेकिन जानकारी मिली है कि 21 सितंबर से 25 सितंबर तक ग्रेटर नोएडा में अंतर्राष्ट्रीय ट्रेड फेयर का जो है आयोजन किया जाएगा, जिसमें रामपुर के उन तमाम लोगों को मौका मिलेगा जो पेशवर का काम जानते हैं, वायलिन का काम जानते हैं, हस्तकला का काम जानते हैं, यानी बहुत जितने कारीगर हैं यहाँ पे, उन सबको वहाँ पे मौका दिया जाएगा। देखिए हमारी ये रिपोर्ट। दिल्ली के प्रगति मैदान में लगने वाले इंटरनेशनल ट्रेड शो की तर्ज पर यूपी सरकार और इंडिया एक्सपो मार्ट के संयुक्त प्रयास से 21 से 25 सितंबर के बीच पहला अंतर्राष्ट्रीय ट्रेड फेयर ग्रेटर नोएडा में आयोजित होगा। इस ट्रेड फेयर से प्रदेश के उद्योगों को वैश्विक स्तर पर पहचान मिलेगी। प्रदेश सरकार द्वारा इंटरनेशनल ट्रेड शो में 40 सेक्टरों पर विशेष रूप से फोकस किया जा रहा है। ट्रेड शो का उद्देश्य प्रदेश के निर्यातकों, महिला उद्यमियों, ODOP उद्यमियों, MSME उद्यमियों के साथ साथ युवा उद्यमियों और राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय बायर्स को एक प्लेटफॉर्म पर लाकर निर्यात को बढ़ावा देना एवं प्रदेश की अर्थव्यवस्था को एक नया आयाम देना है। ट्रेड फेयर में ज़िले के जरी, पेचवर्क, बेडवर्क, चटापटी, वायलिन एंड खाद्य उत्पाद आदि धूम मचाएंगे। सरकार के सहयोग से ज़िले से भी हस्तकला के संबंधित 8 स्टॉल बुक किए जा। यहाँ आपको ये जान लेना ज़रूरी होगा कि रामपुर के इस कारीगरी को जो विश्व स्तर पर पहचान मिल रही है, उसमें सबसे बड़ा योगदान मंडल कमिश्नर आईने कुमार और रामपुर जिलाधिकारी रविंद्र कुमार मादड़ का है। मंडल आयुक्त आईने कुमार सिंह, जिलाधिकारी रविंद्र कुमार मादड़ और सीडीओ नंद किशोर कलाल समय समय पर इनके प्रोत्साहन के लिए, कारीगरों के प्रोत्साहन के लिए कार्यक्रम करते रहते हैं और इनको एक ऐसे प्लेटफॉर्म की तलाश में हमेशा रहते हैं ताकि इनके भविष्य जो में सुधार हो सके। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि डायरेक्ट नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।